الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت سیدنا عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ نام و نسب عثمان نام ابو السائب کنیت والد کا نام مزعون اور والدہ کا نام سخیلہ تھا قبل اسلام حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فطرتاً سلیم الطبع نیک نفس و پاک باز تھے ایام جاہلیت میں جبکہ شراب نوشی عام تھی یعنی شراب پینا سب لوگ پیتے تھے لیکن ان کی زبان اس وقت بھی شراب کے ذائقے سے ناآشنا تھی یعنی کبھی شراب چکھی تک بھی نہیں تھی اور فرمایا کرتے تھے کہ ایسی چیز پینے سے کیا فائدہ جس سے انسان کی عقل میں فتور آ جائے کمی آ جائے ذلیل و کم رتمہ آدمی اس کو مضحکہ بنائے ہنسنے کے مسخرہ جوکر بنا دے اور نشہ کی حالت میں ماں بہن کی تمیز بھی جاتی رہے فائدہ غور کیجئے کہ کیسی بے حیائی و بے غیرتی کی بات ہے کہ شرابی کو ماں بہن میں تمیز باقی نہیں رہتی مگر افسوس کہ شرابیوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی چنانچہ دیکھ لیجئے کہ تباہی و بربادی بھی ساری دنیا میں عام ہو رہی ہے اس وبا میں مسلمان بھی مبتلا ہیں بعض مسلم ممالک میں علانیہ اس کا رواج ہے جس کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ام الخبائث فرمایا ہے یعنی تمام گناہوں کی جڑ اس میں خیر کی صورت کیا ہو سکتی ہے اولاد پر بھی اس کا اثر بد پڑتا ہے اللہ تعالی مسلمانوں کی حفاظت فرمائے آمین مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اس فائدے کو نقل کر کے اپنے دکھ کا اظہار فرمایا ہے قبول اسلام اسی فطری پاک بازی کے باعث ان کا لوح دل بالکل صاف تھا اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ و تلقین نے بہت جلد توحید کا نقش ثبت کر دیا ارباب سیر کا بیان ہے کہ اس وقت تک صرف 13 صحابہ ایمان لائے تھے جس وقت حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ ایمان لائے صرف 13 صحابہ ایمان لائے تھے سن 95 میں مسلمانوں کی ایک جماعت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے ملک حبشہ کی ہجرت کی تھی حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بے خانمہ گروہ کے امیر تھے ایک عرصہ تک وہاں مقیم رہنے کے بعد اس غلط افواہ پر کہ تمام قریش نے اسلام قبول کر لیا ہے مکہ واپس تشریف لائے لیکن جب مکہ کے قریب پہنچ کر خبر بے بنیاد نکلی تو سخت پریشان ہوئے کیونکہ دوبارہ اتنی دور لوٹ کر جانا بھی دشوار تھا اور دوسری طرف مکہ میں داخل ہونے سے مشرکین کا خوف دامنگیر تھا غرض اسی تردد و تذبذب میں جہاں تھے وہیں رک گئے اور جب ان کے تمام ساتھی ایک ایک کر کے اپنے مشرک اعزا و احباب کی پناہ میں مکہ پہنچ گئے تو یہ بھی ولید ابن مغیرہ کی حمایت حاصل کر کے مکہ میں داخل ہوئے
ولید ابن مغیرہ کے اثر نے گو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اذیتوں سے محفوظ کر دیا تھا، تاہم وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور دوسرے صحابہ کرام کو مبتلا مصیبت دیکھ کر اس ذاتی راحت و اطمینان کو گوارا نہ کر سکے، اور ایک روز خود بخود اپنے نفس کو ان الفاظ میں ملامت فرمائی، افسوس میرے احباب اور خاندان والے، اللہ کی راہ میں طرح طرح کے مصائب برداشت کر رہے ہیں اور میں ایک مشرک کی حمایت میں اس اطمینان اور چین کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہوں، خدا کی قسم یہ میرے نفس کی بہت بڑی کمزوری ہے، اس خیال نے بیتاب کر دیا۔ اسی وقت ولید ابن مغیرہ کے پاس پہنچے اور فرمایا، اے ابو عبد شمس، تمہاری ذمہ داری پوری ہو چکی، اس وقت تک میں تمہاری پناہ میں تھا، لیکن اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں رہنا پسند کرتا ہوں، میرے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب کا نمونہ کافی ہے۔ ولید نے کہا، شاید تم کو کسی نے اذیت پہنچائی۔ بولے، نہیں، اصل یہ ہے کہ اب مجھے اللہ تعالیٰ کے سوا اور کسی کی حمایت درکار نہیں، تم ابھی میرے ساتھ خانہ کعبہ چلو، اور جس طرح تم نے میری حمایت کا اعلان کیا تھا اسی طرح اس کو واپس لینے کا اعلان کر دو۔ غرض ولید نے اسرار سے مجبور ہو کر ان کی خواہش کو مجمع عام میں بیان کیا۔ حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ نے کھڑے ہو کر اس کی تصدیق کی اور فرمایا، صاحبو، میں نے ولید کو نہایت ہی باوفا اور مہربان پایا، لیکن چونکہ اب مجھے اللہ تعالی کے سوا کسی کی حمایت پسند نہیں، اس لیے میں خود ہی اس بارے احسان سے، یعنی احسان کے بوجھ سے سبکدوش ہوتا ہوں۔ فائدہ: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے کیسی سچی محبت تھی کہ ان حضرات کے لیے اپنی راحت کو قربان کر کے مصیبت و تکلیف والی صورت کو گوارا فرمایا، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے یہاں جو اجر و ثواب ملے گا اس کا کیا ٹھکانہ۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں آپ کی اس درجہ للہیت کی کس قدر قدر و منزلت آئی ہوگی جو یقیناً ان کی سعادت تھی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق میں رحمت فرمائے، آمین۔ مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اللہ تعالی ان احوال کو بہت ہی دل کی گہرائی سے عبرت کے طور پر پڑھنے کی، سننے کی اور عبرت حاصل کر کے اس کو زندگی میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا دریا بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، علماء عظام، مجاہدین امت اور مشائخ کرام کے کارناموں کو، سوان حیات اور زندگیوں کو، تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہل، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا رحم الراحمین۔